अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम उसी चैप्टर 3 के सिलसिले को जारी रख के जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक की इस्लामाइजेशन की जो पॉलिसियाँ थी उनकी उस पर बहस करेंगे। उसमें सबसे पहले हम जिक्र करेंगे इस्टेब्लिशमेंट ऑफ शरिया कोर्ट्स। ठीक है, जो शरिया अदालतें उन्होंने कायम की इस्लामी निज़ाम की निफाज के लिए कोशिशों की मद में। तो सबसे पहले उन्होंने शरिया बेंच कायम किए। ठीक है, शरिया बेंच ये सूबाई सतह पे हाई कोर्ट्स की सतह पे, मतलब इसको इस तरह तस्वर कर ले। ठीक है, तो इसका क़याम अमल में लाया गया 1979 में, जबकि इनको मज़ीद फाल बनाया गया फेडरल शरिया कोर्ट्स के क़याम से। ठीक है, तो इसकी मिसाल यूँ हो गई कि अगर किसी का केस है हाई कोर्ट से, उसे इंसाफ नहीं मिलता तो इसके बाद वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकता है। लेकिन याद रहे कि ये फेडरल कोर्ट जो है ये सुप्रीम कोर्ट से अलग या उससे मावरा कोई मतलब ऐसे इदारे नहीं थे, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ही, ठीक है, फेडरल शरिया कोर्ट्स ये कायम की गई। अच्छा, तो इन शरिया कोर्ट्स और शरिया जो बेंचेस थी, ठीक है, बेंच थे, उनमें मजहबी स्कॉलर्स का तखर्रुर किया गया ताकि इस्लामी निज़ाम के लिए और ख़ास तौर पर इस्लामी क़वानीन के तहत हुसूल इंसाफ की कोशिश हो जाए। ठीक है, उनको मतलब आसान बनाया जाए। इसके बाद दूसरे नंबर पर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक की जो इस्लामाइजेशन की पॉलिसी थी पाकिस्तान के लिए, इसमें हम बहस करेंगे इम्प्लीमेंटेशन ऑफ शरिया ऑर्डिनेंस का। ठीक है, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ शरिया ऑर्डिनेंस। शरिया बिल आपकी किताब में भी मौजूद है, 1979 में पास हुआ। ठीक है, इसके तहत चोरी, शराब नोशी, कत्ल, डाका, अगवा वगैरह इस किस्म की जो जराइम है, ठीक है, मतलब इस किस्म के जितने भी जराइम थे, ठीक है, तो उनको इस्लामी ज़मरे में लाया गया। इसके लिए उन्होंने शरिया ऑर्डिनेंस का निफाज किया। इसके बाद तीसरे नंबर पर ज़कात एंड उशर ऑर्डिनेंस, एक ऑर्डिनेंस पास किया गया, ठीक है, जिसका नाम था ज़कात और उशर ऑर्डिनेंस। तो इसके तहत वो लोग जिनके मुख्तलिफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ बैंकों में जिनके अकाउंट्स थे, ठीक है, और उसमें मतलब रकम की मिक़दार इतनी थी जिस पर मतलब ज़कात और उशर के तहत उसको लाया जा सके, ठीक है, उसका निफाज किया जा सके, तो 2.5% जो टैक्स है ये इस पे लगाया गया उन तमाम अकाउंट होल्डर्स पर जिनके अकाउंट में पैसा जो था ये एक ख़ास तादाद मिक़दार में होता था, ठीक है, जिन पर इस्लामी क़वानीन की रूह से ज़कात और उशर का इतलाक़ होता था। इसी तरह 1983 से 1983 में ज़री पैदावार पर भी 10% उशर के हिसाब से मतलब टैक्स नाफिज किया गया। मतलब अगर किसी की पैदावार 100% है तो उस पैदावार में से 10% वो उसे, ठीक है, ज़कात और उशर के ज़मरे में हुकूमत को देना होगा। अच्छा, जहाँ तक ज़कात और उशर की बात है तो फर्स्ट रमज़ान से जिन लोगों के अकाउंट्स होते हैं पाकिस्तान के मुख्तलिफ बैंकों में, ठीक है, तो उनसे 2.5% के हिसाब से ये मतलब कटौती की जाती है। और इस जो कटौती होती है इसको फिर जो नादार और गरीब लोग हैं उनमें मतलब इस रकम को तकसीम किया जाता है। चौथे नंबर पर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के दौर में जो इस्लामाइजेशन की मद में काविशें की गई, ठीक है, तो चौथे नंबर पर उन्होंने क्या किया, एबोलिशन ऑफ इंटरेस्ट यानी सूद का खात्मा। सूद के खात्मे के लिए जनवरी 1981 को पीएलएस सिस्टम बैंकों में मुतारिफ किया गया, ठीक है, पीएलएस सिस्टम यानी प्रॉफिट एंड लॉस सिस्टम। इसके तहत आप अपनी रकम, जितनी भी रकम अगर आप बैंक में जमा करेंगे तो पीएलएस अकाउंट में जब आप अपना खाता खोलेंगे तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर बैंक मुनाफा करता है तो आपको मतलब उसी के हिसाब से पैसे मिलेंगे। अगर बैंक मतलब लॉस में जाता है, उसका नुकसान होता है, तो फिर आपसे भी एक मुनासिब हद तक कटौती होगी, ठीक है। पांचवें नंबर पर तालीमी सिलसिले में जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक ने जो कोशिशें की
تو یہ کوشش تھی تعلیمی نظام کو اسلامی سانچے میں ڈالنے کے لیے. تو اس کے تحت انہوں نے اسلامیات اور مطالعہ پاکستان یعنی پاکستان سٹڈیز کے جو سبجیکٹس تھے ان دونوں کو انہوں نے مطلب لازمی قرار دیا. ٹھیک ہے. چھٹے نمبر پر انہوں نے کمپلشن آف پریئرز ان آفیسز یا مختلف اداروں میں مختلف اسکولوں میں جتنے بھی شعبے تھے محکمے تھے اس وقت، تو اس میں ان تمام میں جنرل محمد ضیاء الحق نے ایک بل پاس کیا جس کے تحت سرکاری محکموں میں دفتروں میں وغیرہ میں کام کرنے والے جتنے بھی سرکاری اراکین تھے، ٹھیک ہے، تو ان پر یہ لازمی ہوگا کہ ظہر کے وقت وہ اپنی نماز ادا کرے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ذکر آتا ہے رمضان آرڈیننس کا. ٹھیک ہے. تو رمضان کے تقدس کی خاطر انہوں نے رمضان آرڈیننس یہ پاس کیا، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ شخص جو سرعام روزہ کھا رہا ہو، اگر موقع پر پولیس اسے پکڑ لے تو اسے مطلب 3 ماہ کی قید دی جا سکتی ہے، اور وہ بھی بامشقت. ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی 500 روپے جرمانہ. لیکن یہ 500 روپے جرمانہ آپ اسی دور کے 1983 کے حساب سے اس کو آپ دیکھیں تو یہ کافی اچھی خاصی رقم یہ بن جاتی ہے آج کل 10-15 ہزار سے زیادہ. ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ کھوڑی بھی مارے جا سکتے تھے اس ضمن میں اگر کوئی شخص روزہ کھاتے ہوئے پکڑا جاتا. اس کے علاوہ 8 نمبر پر جو ریلیجیس اسکول تھے جن کو اردو عام میں ہم مدرسے کہتے ہیں، تو جنرل محمد ضیاء الحق نے مدرسوں کی نگہداشت انہوں نے خاص طور پر کی، خصوصی توجہ دی انہوں نے، بلکہ نئے مدرسوں کا قیام بھی عمل میں لایا گیا پاکستان میں. ٹھیک ہے. مدرسوں کو حکومت کی طرف سے سالانہ وظائف اور گرانٹس وغیرہ بھی ملتے رہے ان کے دور حکومت میں. اس طرح مدرسے جو ڈگریاں جاری کرتے ہیں، تو ضیاء الحق کے دور سے پہلے ایسا نہیں تھا، لیکن انہوں نے ان ڈگریوں کو مطلب انٹر کے برابر یا گریجویشن یا خاص طور پر ماسٹر لیول کے برابر کر دیا مدرسوں کی جو ڈگری ہے. ٹھیک ہے. اچھا، ایک اور چیز جو انہوں نے کی اسلامائزیشن کی مد میں، وہ تھا عربی زبان کا نفاذ پاکستان میں. ٹھیک ہے. خاص طور پر اسکولوں کی سطح پر 6ٹھی کلاس سے لے کے 8ویں کلاس تک عربی زبان کو انہوں نے لازمی قرار دیا. اور جس زمانے میں ہم پڑھتے تھے تو مطلب اسی زمانے میں عربی کا جو لازمی سبجیکٹ ہوا کرتا تھا. ٹھیک ہے. یہ ہمارے زمانے میں بھی تھا، بہرحال ابھی ایسا نہیں ہے. اس کے علاوہ 10 نمبر پر انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کا قیام اسلام آباد میں. تو مطالعہ اسلام کی غرض سے اسلام آباد میں ایک بین الاقوامی یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا گیا. ٹھیک ہے. 1981 میں، جس کا مقصد یہ تھا کہ اعلیٰ سطح پر اسلامی تعلیمات جو ہے ان کو نہ صرف پاکستان کی قومی سطح پر بلکہ بین الاقوامی سطح پر بھی ان تعلیمات کو فروغ دیا جائے، ان کو مطلب ان کا نفاذ کیا جائے. اسی طرح 11ویں نمبر پر اسٹیبلشمنٹ آف شریعہ فیکلٹی. ٹھیک ہے. تو یہ کیا چیز تھی؟ یہ انہوں نے قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں شریعت فیکلٹی کھولی جس کا کام تھا حدیث، فقہ اور دوسرے جو اسلامی مطلب علوم تھے. ٹھیک ہے. تو ان کے بارے میں قوانین بنانا اور لوگوں کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانا اس کا مقصد تھا. بہرحال جنرل محمد ضیاء الحق کی اسلام کے لیے کی گئی کوششیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کے سامنے ہے. اور اس طرح انہوں نے افغان جہاد کے یا افغان سوویت وار کے دوران پاکستان کا جس طرح بھرپور دفاع کیا. ٹھیک ہے. تو مطلب یہ ہم ان کو ان کے اچیومنٹس میں شمار کر سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان پر سوویت یونین کی طرف سے بہت زیادہ دباؤ تھا. ایک سپر پاور آ کے ہماری مطلب مغربی سرحد پر 8 سال تک بیٹھا رہا، جبکہ اس کی سرکوبی کے لیے ایک دوسری سپر پاور امریکہ جو ہے مطلب یہ بھی آ کے افغانستان میں موجود تھی. اور اس طرح ہماری مشرقی سرحد جو کہ انڈیا کے ساتھ تھی، تو مشرقی سرحد پر بھی ہمارا دباؤ تھا، ملک اندرونی طور پر بھی معاشی لحاظ سے وغیرہ وغیرہ، مطلب یہ افراتفری کا شکار تھا. تو جیسا بھی تھا ضیاء الحق نے مطلب پاکستان کے لیے ہم ان کی جو ان کے جو نیگیٹو پہلو ہے اس سے صرف نظر کر کے انہوں نے جو پازیٹیو اقدامات اٹھائے پاکستان کے لیے، مطلب ہم انہیں تحسین کی نظر سے دیکھیں گے. اس طرح آپ کا یہ چیپٹر
یہ ختم ہوا، ٹھیک ہے، کیونکہ افغان جہاد اور ان چیزوں کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ بہرحال 17 اگست 1988 کو بہاولپور سے اڑان بھر کے C-130 میں ضیاء الحق اسلام آباد کی طرف آ رہے تھے، تو ان کا طیارہ جو ہے یہ راستے میں حادثے کا شکار ہوا، اور اس حادثے کے نتیجے میں ضیاء الحق سمیت ٹوٹل تقریباً 30 افراد، جن میں 3 امریکی مطلب جنرل بھی شامل تھے، یہ سب کے سب مطلب اس بہاولپور حادثے میں مارے گئے۔ تو اس کے ساتھ ہی جنرل محمد ضیاء الحق کا دور اپنے